बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। ये उन दिनों की बात है जब मेरे दादा जान हस्पताल में दाखिल थे। मैंने कभी ये समझा नहीं था कि हस्पताल में गुजरी ये चंद रातें मेरी ज़िंदगी को हमेशा हमेशा के लिए तब्दील कर देंगी और मैं मोहब्बत के नाम से भी खौफ खाने लगूँगा। आपको भी ये सुनकर हैरत ही हुई होगी कि हस्पताल का मोहब्बत से क्या ताल्लुक़, लेकिन ताल्लुक़ है। मेरी कहानी सुनकर यकीनन आप अंदाज़ा लगा पाएंगे कि मोहब्बत का मेरे इस वाक़े से कितना गहरा रिश्ता है। और आज भी मुझे ये कहानी इसलिए नहीं भूलती क्योंकि ज़िंदगी में मैंने दोबारा इसके बाद मोहब्बत का नाम तक नहीं लिया। खैर, ये शाम के तकरीबन 10 बजे थे जब मेरे वालिद साहिब वार्ड में दाखिल हुए, जहाँ दादा जान भी मेरे साथ ही थे। दादा जान की तबीयत बिगड़ रही थी। अब्बा ने सोचा था कि वो थोड़ी ही देर में संभल जाएंगे। डॉक्टर उनको इब्तिदाई तबी इमदाद देंगे तो उनकी हालत भी सही हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। दादा की हालत पहले से भी ज़्यादा बिगड़ गई थी। अब्बा ने जब देखा कि दादा के हाथ पांव ठंडे पड़ रहे हैं तो इन्होंने पूरे हस्पताल में वावेला मचा दिया। मेरे अब्बा इलाके के मेयर के दोस्त थे। बस इसी तरह के ताल्लुकात का सहारा लेकर बाबा ने दादा जान को आईसीयू में दाखिल करवा दिया। आईसीयू में उनका इलाज अच्छे से होना शर्त दिया था क्योंकि आईसीयू के मरीज़ों को खुसूसी तवज्जो दी जाती है। मेरे दादा जान को आईसीयू के अलावा एक अलग कमरे में रखा गया था जो मेन आईसीयू के बिल्कुल साथ था। ये कमरा काफ़ी कुशादा और खुला था। इस कमरे से हस्पताल के बाहर का मंजर साफ नज़र आता था। रात हो गई थी। अब्बा को अम्मा के पास भी जाना था। अम्मा की तबीयत भी कुछ सही नहीं थी क्योंकि इन दिनों मेरे छोटे बहन भाई स्कूल जाते थे। माँ सारा दिन घर के काम कर करके थक जाती थी, इसलिए अब्बा जान ने दादा की जिम्मेदारी मेरे हवाले की और फिर घर ये कहकर चले गए कि मैं कल फुप्पो को भी तुम्हारे पास भेजूँगा। मेरे अब्बा की ड्यूटी बहुत सख्त थी। उन्हें सुबह 5 बजे घर से निकलना पड़ता था और फिर आजकल दादा की बीमारी की वजह से इलाज पर पैसे भी खर्च होने का खदशा था। नौकरी से छुट्टी करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। दादा जान को सभी ने कहा था कि आप गांव मत जाएं। गांव जाने से अक्सर ही दादा जान बीमार हो जाते। आज तक किसी को ये बात समझ नहीं आई थी कि गांव जाकर आखिर दादा जान की ऐसी क्या हालत होती है कि उन्हें बिल्कुल ज़िंदगी और मौत की कश्मकश मुब्तला होते देखा गया था। ऐसा कई बार हो चुका था। मेरी दादी भी अक्सर ही कहा करती थी कि तुम्हारे दादा को मैं गांव जाने से रोकती हूँ मगर ये रुकते नहीं हैं, हर 3 महीने बाद गांव पहुँच जाते हैं। दादा जान की इस बीमारी से अब सभी वाकिफ़ हो चुके थे, मगर फिर भी 3 महीनों के बाद वो छुपकर किसी न किसी तरीके से गांव पहुंच ही जाते। हम सब लोग दादा जान की इस आदत से बहुत तंग थे, लेकिन क्या करते, कब तक उनका पहरा देते। वो बूढ़े थे, इस उम्र में हम उनकी रखवाली तो कर नहीं सकते थे। लिहाजा हमने सोचा कि अब दादा जान को हस्पताल से करीब ही रखेंगे ताकि जब भी उनकी तबीयत बिगड़े हम उन्हें फ़ौरन इलाज के लिए ला सकें। इसी वजह से आज तीसरी बार थी जब मैं दादा जान के साथ हस्पताल में आया था, लेकिन आज उनकी हालत बहुत बुरी थी। उनके हाथ पांव ठंडे पड़ रहे थे, ब्लड प्रेशर हद से ज़्यादा लो हो रहा था, जबकि ऐसे में मौत का खदशा भी होता है। अब्बा जान भी अपनी मजबूरी के तहत घर चले गए क्योंकि अगर अभी घर जाकर ना सोते तो सुबह उनका उठना नामुमकिन था। फिर काम से छुट्टी होना एक लाजिम बात थी। खैर, दादा जान की वजह से मैं आज यहाँ बैठा एक बात सोचने पर मजबूर हो रहा था कि आखिर दादा का गांव से क्या रिश्ता है। दादा के दादा भी इसी शहर में आबाद थे, फिर न जाने वो क्या करने गांव जाया करते थे। गांव में तो हमारी कोई जायदाद भी नहीं थी। एक छोटा सा ज़मीन का टुकड़ा था जिस पर हमारे पुराने आबाओ अजदाद की कब्रें थीं, मगर वो कब्रें भी दादा के दादा से पहले लोगों की थीं क्योंकि हम अब नस्ल नरदसल शहर में ही आबाद थे। मैं अभी दादा के पास बैठा ये सोच ही रहा था कि मेरी नज़र
इस कमरे की खिड़की पर पड़ी। खिड़की के बाहर साफ अंधेरा था। मुझे हैरत हुई थी, अस्पताल में ये कमरा ही हमें क्यों दिया गया, जबकि बाकी कोई कमरा भी तो दिया जा सकता था। उठकर खड़ा हुआ, खिड़की से बाहर झांका तो अस्पताल का लॉन नज़र आ रहा था। अस्पताल का पिछला एरिया था जहाँ पर किसी किस्म के इंसानों की मौजूदगी नहीं थी और ये बिल्कुल खाली जगह थी। इसी वजह से यहाँ रोशनी भी नहीं थी, बल्कि काला अंधेरा छाया हुआ था। हालांकि अभी रात के तकरीबन 12 बजे थे और अस्पताल में तो पूरी रात रोशनी ही होती है। अस्पताल में रोशनी कभी भी बंद नहीं की जाती, क्योंकि खुसूसन आईसीयू में किसी भी मरीज़ की हालत किसी भी वक्त बिगड़ सकती है। मैं बाहर देखता तो मुझे अजीब सा खौफ महसूस होता। तब मैंने सोचा क्यों ना मैं इस खिड़की को बंद ही कर दूं। वैसे भी यहाँ से ठंडी हवा आ रही थी, जबकि दादा को पहले ही खुनकी से डर लगता था। मैंने जैसे ही खिड़की बंद करने की कोशिश की, मुझे ऐसे लगा जैसे किसी नर्म से लम्स ने मेरे हाथ को छुआ हो। मैं पीछे हो गया, सोचा कि शायद मेरा वहम है, मगर दोबारा खिड़की बंद करने लगा तो भी ऐसा ही हुआ। इतने में दादा जान ने आंखें खोलकर मुझे देखा। बेटा, तुम यहाँ कब आए? मैं कहाँ हूँ? दादा की ये बात सुनकर मैं अपना वहम भूल गया। खिड़की खुली छोड़ दी और दादा का हाथ पकड़कर सामने ही बैठ गया। दादा जान, आप शायद गर्मी से बेहोश हो गए थे, इसीलिए आपको अस्पताल लाए हैं। मैंने दादा जान को बहलाने की कोशिश की, मगर वो गुमसुम से खिड़की की तरफ ही देख रहे थे। क्या हुआ दादा? आप मुसलसल एक ही तरफ देख रहे हैं। क्या आपको मैं अच्छा नहीं लगता? मैंने माहौल को मज़ाहिया करने की कोशिश की। दादा के चेहरे पर फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई और बोले, जाओ यहाँ से, अब तो मुझे छोड़ दो, बूढ़ा हो गया हूँ। दादा की बात सुनकर मैं और ज़्यादा परेशान हो गया। दादा, बूढ़े लोगों को ही तो जवान लोगों की ज़रूरत होती है, मैं क्यों आपको छोड़ दूँ? मैंने पूछा, मगर दादा ने कोई जवाब नहीं दिया। वो पुरस्रार निगाहों से खला को घूरते रहे और मैं उन्हें देखता रह गया। थोड़ी देर के बाद दादा ने मुझसे कहा कि मैं खाने पीने की चीज़ें लेने बाहर चला जाऊं। मैं दादा को छोड़कर जाना तो नहीं चाहता था, लेकिन फिर मुझे जाना ही पड़ा, क्योंकि दादा का हुक्म भी नहीं टाला जा सकता था। आधे घंटे के बाद जब मैं कुछ सामान लेकर अंदर दाखिल हुआ तो दादा बोले, क्या तुम कोई मीठा भी साथ लाए हो? नहीं दादा, आपके लिए सिर्फ फल लाया हूँ। मेरी बात सुनकर दादा खुश हो गए। अच्छा, देखो फलों में अंगूर और केला है क्या? दादा ने मरमरी सी आवाज़ में पूछा। हाँ जी दादा, सेब भी है और अंगूर भी है। सेब तो 12 महीने होता है, सोचा आपके लिए अंगूर भी ले आऊँ। मैं आपके लिए ये धो कर ले आता हूँ, आप यहीं रुकिए। नहीं, धोने के लिए छोड़ो, पहले एक गुच्छा खिड़की पर लटका दो, देख देख कर मेरा दिल खुश होगा। दादा की ये बात अजीब सी लगी थी, मगर आईसीयू के मरीज़ की बात कौन टाल सकता है। मैंने अंगूर का वो गुच्छा खिड़की के साथ लटका दिया। अब दादा इत्मीनान से लेट गए, बोले जाओ बाकी के अंगूर धो कर ले आओ। जैसे ही मैं अंगूर धोने के लिए बाहर गया, मुझे कमरे में अजीब सी आवाज़ सुनाई थी, मगर मैं खामोश रहा क्योंकि मैं पीछे मुड़कर देखना नहीं चाहता था। थोड़ी देर के बाद मैं अंगूर वगैरह धो कर ले आया, दादा को अपने हाथ से खिलाने लगा। दादा खुशी खुशी बातें करने लगे, बोले, मुझे माफ़ी मिल गई है। किस बात की माफ़ी दादा? आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? मेरी बात पर दादा हंसते हुए बोले, तुम नहीं समझोगे, ये मेरी जवानी का किस्सा है और अभी तक चल रहा है। खुदा जाने इस किस्से को इख्तिताम कब मिलेगा। लगता है कि ये अधूरा फसाना ही रह जाएगा। दादा लगता है सिठा गए हैं। मैंने दिल में सोचा और उनकी बातें चुपचाप सुनने लगा। मैंने उनसे सवाल भी नहीं किया कि उनकी ज़िंदगी में कौन है जिसके साथ उनकी मोहब्बत की ये तवील दास्तान चल रही है, क्योंकि मेरी दादी तो बरसों पहले ही इस तारे फ़ानी से कूच कर गई थी। लेकिन दादा अब भी बातें करते, शायरी करते और खुसूसन हर जुमे को फूल ज़रूर लाते। ऐसा लगता था जैसे दादी की याद में दादा अपनी यादाश्त खोते जा रहे हैं, क्योंकि वो अक्सर ऐसी बातें करते जो हमारे घर में कभी नहीं हुई थीं। मसलन वो मुझसे कहते कि मेहमान आए हैं, खाना ले आओ। घर में मेहमान ना भी होते, दादा ज़िद कर खाना मंगवाते थे। खैर आज भी इन्होंने ऐसा ही किया था। मुझे अंगूर खिड़की पर लटकाने का कहा। सोचूं ही सोचूं में मुझे उन अंगूरों का ख्याल आया।
میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو مجھے حیرت کا ایک جھٹکا لگا۔ دادا، یہ انگور کہاں گئے؟ میرے دوست لے گئے۔ دادا نے اطمینان سے دھیمے لہجے میں جواب دیا، دادا آپ کے کون سے دوست ہیں؟ اور اگر ہیں تو مجھ سے ملے کیوں نہیں؟ بس تم نہیں جانتے میرے بیٹے، کچھ باتیں مصلحت ہی اچھی ہوتی ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ تم اپنی عمر سے پہلے ان معاملات میں پڑھ کر اپنے اصل مقصد کو بھول جاؤ۔ میں نے ایک بار پھر حیرت سے کھڑکی کی طرف دیکھا جہاں سے انگور اب غائب ہو چکے تھے۔ وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ مجھے حیرت ہوئی تھی۔ میں خاموش رہا، دادا سے زیادہ سوال نہیں کیے۔ دادا کو جلد ہی دوا کھانے کے بعد نیند آ گئی تھی۔ اب ان کا ہوش و حواس بحال ہو چکا تھا۔ ICU کے ڈاکٹرز بھی خوش تھے کہ ان کی محنت رنگ لے آئی ہے۔ بتاتا چلوں کہ رات کو حبس تھوڑا بڑھ گیا تھا۔ شاید باہر بارش ہو رہی تھی۔ باہر بارش ہوتی ہے تو اکثر کمرے کے اندر حبس پیدا ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی اندر کمرے میں گھٹن کا احساس ہوا، میں نے کھڑکی کھول دی۔ ٹھنڈی ہوا کمرے کے اندر آنے لگی۔ دادا بھی ضد کر رہے تھے کہ مجھے بند کمرے میں گھٹن کا احساس ہوتا ہے، جلدی سے کھڑکی کھول دو تاکہ مجھے سانس لینے میں آسانی ہو۔ دادا کے کہنے پر میں نے وہ کھڑکی کھول دی۔ دادا کی حالت بہتر تھی۔ اب بارش زور زور سے گرجنے چمکنے لگی تھی۔ خدا جانے مین ٹرانسفارمر کو آگ لگی یا کیا مسئلہ ہوا۔ ایک دھماکے کی آواز آئی اور پورے ہسپتال میں اندھیرا چھا گیا۔ ہم سب لوگ تو بہت پریشان تھے۔ کچھ مریض ایسے بھی تھے جن کی آکسیجن بجلی پر چلتی تھی تو کچھ کو بجلی کی مشینیں لگی تھیں۔ ایسے میں ان کی جان کو خطرہ تھا۔ پورے ہسپتال میں ہڑبڑی مچ گئی۔ جنریٹر چلانے کی باتیں ہونے لگیں۔ پتہ چلا کہ جنریٹر میں بھی تیل بہت کم رہ گیا تھا۔ تبھی بلب اور دوسری بھاری مشینیں چلانے کی بجائے صرف ضروری مریضوں کی حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ ہی مشینیں چلانے کی اجازت تھی۔ میرے دادا کی حالت چونکہ قدرے بہتر ہو چکی تھی، اس لیے ان کے کمرے میں زیادہ مشینیں نہیں تھیں، بس ایک بلڈ پریشر کو دیکھنے والی مشین تھی جو تھوڑی تھوڑی دیر بعد ایک الارم سا پیدا کرتی رہتی تھی۔ تب دادا کو ڈاکٹر اور نرسز وغیرہ دوا دے دیتے، لیکن اب تو وہ الارم بھی نہیں کرتی تھی، یعنی دادا تقریباً ٹھیک ہی تھے۔ تبھی دادا کے کمرے میں بجلی نہیں تھی۔ میں اندھیرے میں ہی دادا کے پاس بیٹھا تھا۔ تبھی مجھے لگا جیسے دادا کے علاوہ بھی اس کمرے میں کوئی موجود ہو۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی دادا کے پاس سے اٹھ کر سامنے موجود بینچ پر بیٹھ گیا تھا۔ بڑی مشکل سے بینچ مجھے ملا تھا اور نظر بھی آ گیا تھا۔ ابھی میں یہیں بیٹھا تھا کہ مجھے کمرے سے ایک روشنی کا ہیولہ سا اندر داخل ہوتا محسوس ہوا۔ میں نے دیکھا وہ ہیولہ بہت حسین تھا اور کسی اڑتی ہوئی جل پری کے جیسا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ یہ کیا تھا۔ اگر میرا وہم تھا تو وہم 1-2 سیکنڈ میں ختم ہو جاتا ہے، لیکن یہ تو مسلسل ایک جگہ پر اٹکا ہوا تھا۔ میں نے غور کیا تو دیکھا یہ میرے دادا جان کا بستر تھا جہاں وہ لیٹے ہوئے تھے، اور وہ ہیولہ مسلسل ان کے گرد چکر کاٹ رہا تھا۔ دادا کی آواز نہیں آ رہی تھی۔ اب تو مجھے ڈر لگنے لگا تھا کہ دادا کی صحت خراب نہ ہو گئی ہو۔ نہ جانے کیوں اس وقت میری بھی اٹھنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ میں بمشکل ساکت کھڑا یہ منظر دیکھ ہی رہا تھا۔ تبھی دادا جان کے ہنسنے کی ہلکی سی آواز آئی۔ دادا کی باتیں میری کانوں میں پڑ تو رہی تھیں، مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ دادا اس عورت نما ہیولے کو کیا کہہ رہے ہیں۔ یوں کافی دیر گزر گئی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹہ یہ آنکھ مچولی چلتی رہی۔ میں دادا کو آواز دیتا تو دادا بات نہ کرتے، جبکہ دوسری طرف وہ مسلسل باتیں کر رہے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں دادا کو کیا کہوں اور خود کیا کروں، کیونکہ یہ منظر ہی ایسا تھا کہ مجھے خاموش ہونا پڑا۔ کافی دیر گزر گئی۔ اب مجھے لگتا تھا جیسے میں کہیں کھو گیا ہوں، جیسے میں دادا کے ساتھ نہیں بلکہ کسی اور کے گھر میں موجود ہوں، اور یہاں جو بھی ہو رہا ہے مجھے اس میں بولنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ خیر اچانک ہی دوبارہ بجلی بحال ہو گئی، اور جیسے ہی کمرے کی بجلی بحال ہوئی دادا بھی چونک کر بیٹھ گئے۔ ایسے لگ رہا تھا کہ دادا سے کوئی ملنے آیا تھا۔ دادا، آپ کو کیا ہوا تھا؟ آپ اندھیرے میں باتیں کر رہے تھے، میں نے انجان بن کر پوچھا۔ ہاں بیٹے، تمہیں بتایا تو تھا، اس ہسپتال میں میرے جاننے والے بہت ہیں، مجھے پسند کرتے ہیں، مجھ سے ملنے آتے ہیں۔ دادا کے چہرے کی کھلکھلاہٹ کچھ اور ہی بتا رہی تھی۔ ٹھیک ہے دادا، آپ نے اپنے دوستوں سے مل لیا؟ میں نے سوچا کہ دادا واقعی میں سچ آ گئے ہیں۔
ان کی شخصیت تو ایسی نہیں تھی کہ وہ ایسی باتیں کریں، لیکن بعض اوقات بیماری سے انسان اپنے ذہن کو کھو بیٹھتا ہے۔ میں بھی یہی سوچ کر خاموش ہو گیا، دادا سے مزید سوال نہیں کیا۔ دادا سو گئے۔ میں اس کمرے میں اب عجیب سا محسوس کر رہا تھا۔ دادا کو پرسکون نیند سوتا دیکھ کر میں کمرے سے باہر نکل آیا۔ باہر ہسپتال کا موسم خوشگوار ہو رہا تھا۔ ہسپتال کے سامنے خوبصورت لان تھا جہاں بارش کی وجہ سے موسم بہت خوشگوار ہو گیا تھا۔ سوندھی سوندھی ہوا چل رہی تھی اور موسم اس قدر رومانوی تھا کہ جیسے کسی ساتھ کا میسر ہونا ضروری ہو۔ میں ابھی یہ باتیں سوچ ہی رہا تھا کہ میری نظر دادا جان کے کمرے کی کھڑکی پر پڑی۔ یہ وہی کھڑکی تھی جسے باہر دیکھتے ہوئے خوف محسوس ہوتا۔ باہر کا منظر بھی اتنا ہی ڈراونا تھا۔ میں ادھر دیکھنا نہیں چاہتا تھا، لیکن پھر چونک کر دیکھا۔ دادا کی کھڑکی کے باہر ایک لڑکی کھڑی تھی جس کا قد تقریباً میرے جتنا ہی تھا۔ وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ رات کے اندھیرے میں اس نے سفید رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا۔ کالے بالوں کی چٹیاں ناگن کی طرح بل کھاتی اس کی کمر پر لہرا رہی تھی۔ یوں کافی دیر گزر گئی۔ میں اس لڑکی کو ساکت ہو کر دیکھتا ہی رہ گیا، لیکن وہ لڑکی کسی کھوج میں لگ رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد لڑکی کھڑکی سے ہٹ کر رونے لگی۔ اب وہ نیچے فرش پر بیٹھ گئی تھی اور بہت پریشان لگ رہی تھی۔ میں اسے دیکھتا تو مجھے ایسا لگتا جیسے یہ جیتا جاگتا انسان ہے، لیکن اگلے ہی لمحے اس کا سایہ فضا میں لہرانے لگتا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی چیز کی تلاش میں ادھر ادھر گھوم پھر رہی ہو، اور پھر کمزور نظر کی وجہ سے مجھے وہ صحیح نظر بھی تو نہیں آ رہی تھی۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے میں اس کی مدد کر پاؤں۔ تبھی میں اس کے قریب چلا گیا۔ کھڑکی کافی دور تھی۔ کھڑکی تک پہنچتے پہنچتے مجھے 2-3 منٹ لگے۔ میں نے دیکھا وہ لڑکی اب بھی وہیں بیٹھی رو رہی تھی۔ لڑکی کے آنسو، لڑکی کی سسکیاں پوری فضا میں گونج رہی تھیں۔ کیا ہوا؟ تم کیوں رو رہی ہو؟ میری بات پر لڑکی نے سر اٹھا کر دیکھا تو میں دیکھتا ہی رہ گیا۔ یوں لگنے لگا جیسے یہ رات نہیں بلکہ دن کا منظر ہو۔ اس کی نیلی شفاف آنکھوں میں روشنی بھری تھی۔ اس کا چہرہ بھی روشن تھا۔ اس کے کپڑے، اس کی ہر چیز سے روشنی پھوٹ رہی تھی۔ وہ تو نور کا منبع لگ رہی تھی۔ میں اسے دیکھتا رہ گیا۔ تم کون ہو؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ وہ پریوں کے دیس کی پری لگ رہی تھی۔ اس نے اپنے بارے میں تو کچھ نہیں بتایا، البتہ رونے کی وجہ پوچھی تو بولی، میرا شوہر آج ہی فوت ہوا ہے۔ میں نے اس کے ساتھ اپنی پوری زندگی بتائی ہے، حالانکہ میرے سر پر ایک سوتن بھی تھی۔ میں اپنے سامنے اسے اپنی سوتن کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا کھاتے پیتے دیکھتی تھی، لیکن میں نے کبھی اپنی زبان پر شکوہ نہیں لایا۔ وہ آج سے 25 سال پہلے مجھے ملا تھا۔ اس نے تو مجھے بیوی بھی نہیں مانا، لیکن میں اس کے مرنے پر بہت پریشان ہوں۔ میرا دل چاہتا ہے کہ خدا میری بھی جان لے لے۔ وہ اس قدر جذباتی باتیں کر رہی تھی کہ میں حیران ہی رہ گیا۔ تمہاری شادی کیا کسی بوڑھے آدمی سے ہوئی تھی؟ تم تو جوان لگتی ہو اور کہہ رہی ہو کہ 25 سال پہلے تم نے شادی کی تھی۔ ایسی بات نہیں ہے، ہم تو جوان ہی لگتے ہیں، ہماری عمریں جو بھی ہو جائیں، بات انسان کی ہے۔ تمہارے لیے یہ کوئی چھوٹی بات ہوگی، مگر میری محبت کا سوال ہے۔ میرا شوہر اس دنیا سے چلا گیا، اب میں چاہوں بھی تو اپنا گھر نہیں بسا سکوں گی۔ وہ زاروں قطار رونے لگی۔ تب میرے ذہن میں خیال آیا، وہ بھلا کی خوبصورت تھی۔ تم میری بیوی بن جاؤ، میں تمہارا ہم سفر بنوں گا، تمہیں ہمیشہ خوش رکھوں گا۔ میری بات پر وہ انگارہ بھری نگاہوں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ دوبارہ ایسی بات مت کہنا، میرا شوہر تمہارا بھی کچھ لگتا ہے، اسی لیے میں نے تمہیں بتا دیا۔ کیا مطلب؟ تمہارے شوہر سے میرا کیا تعلق ہے؟ میں نے جھنجھلاتے ہوئے پوچھا۔ تعلق تو تمہیں خود ہی معلوم ہو جائے گا، اس وقت جان پاؤ گے کہ جب اپنا کوئی پیارا اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو انسان کے دل پر کیا گزرتی ہے۔ اس کی باتیں میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھیں۔ مجھے اچانک دادا کا خیال آیا تو میں بھاگتا ہوا دادا کے کمرے میں آیا۔ دیکھا تو دادا کے کمرے میں کافی صفائی لگ رہی تھی، جبکہ سسکیوں کی آواز اب بھی آ رہی تھی۔ دادا تو ابھی تک گہری نیند سو رہے تھے، جبکہ اس لڑکی کی سسکیاں کھڑکی کے باہر سے آ رہی تھیں۔ میں نے ہلکی سی سرگوشی کر کے اس سے پوچھا۔ وہ میرے دادا کی طرف اشارہ کر کے رونے لگی۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ پھر اچانک میری نظر دادا پر پڑی تو مجھے بھی شک ہو گیا۔ وہ بالکل بے جان سے لگ رہے تھے، جیسے ان کی ہڈیوں میں جان ہی نہ ہو۔ میں نے ان کو ہلا جلا کر دیکھا، مگر وہ اس دنیا سے کوچ کر گئے تھے۔ میں نے حیرت سے دوبارہ باہر دیکھا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر دادا کو دفنانے کے انتظامات میں مصروف ہو گیا۔
دادا کی موت کے حوالے سے کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ اتنی جلدی اس دنیا سے کوچ کر جائیں گے۔ بہرحال دادا کو دیکھ کر میں رونے لگا۔ وہ لڑکی بھی نہ جانے کہاں سے نمودار ہو گئی اور رو رو کر اپنا برا حال کر لیا۔ اس کے بعد وہ لڑکی مجھے کبھی نظر نہیں آئی۔ دادا کی وفات کے بعد ہم لوگوں نے ان کی قبر پر ایک باڑ سی لگوائی تھی۔ کہتے ہیں اس باڑ کے آس پاس اکثر ایک عورت دکھائی دی ہے۔ وہ دادا کی قبر کے آس پاس پھرتی رہتی ہے، وہاں جا کر باقاعدہ حاضری دیتی ہے اور اپنے لیے بھی دعائیں کرتی ہے۔ خدا جانے وہ کون ہے اور کیا چاہتی ہے۔ میں نے تو آج تک ایسا نہیں سنا کہ کسی غیر مرئی مخلوق نے انسان کی جان لے لی ہو۔ مجھے لگتا ہے کہ دادا کی موت 100% طبعی موت تھی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔